وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی رفیق آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ الحمدللہ اللہ کا الحمد. اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کو صبر دے. انشاءاللہ ہم اپنی فل کوشش کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا ہم جس طرح بھی ہو سکے آپ کی امداد کریں, آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. کل جمعے کے خطبے پر انشاءاللہ مکمل طور پر یو کے کی ہر مسجد میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے دعا بھی ہوگی, اور پرسوں والے دن اتوار والے دن ہم یہاں بہت بڑا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں, مالی بھی امداد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم انشاءاللہ. جی بھائی اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت اضافہ کرے, آمین. بھائی پیارے کلمہ والے بھائی, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح حدیث, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسلم کجسد الواحد. بھائی اللہ کے واسطے ہمارے لیے کوشش کرو انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے. تو وہاں کی آن گراؤنڈ کیا ریالٹی, ادھر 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 کی کیا صورتحال ہے؟ بھائی بہت بڑا نازک ہے, بہت بری حالات ہیں. صرف یہ برما میں ہم برمی مظلوم مسلمان رہنے کی جگہ نہیں ہے, بڈس رہنے کی جگہ ہے برمی ظالم حکومت نے کی ہے. صرف مسلمان ہونے کے ذریعے ظلم ہے بھائی. ہمارے معصوم بچوں کو ہزاروں ہزاروں شہید, ہزاروں ہزاروں ذبح کی, ہم ہزاروں ہزاروں زندہ پر ڈال دی. ہمارے نوجوان بہنوں کو ریپ کی, ریپ کر کے ذبح کی, محلات کی عزت پر حملہ کی. بس آپ صبر کا انشاءاللہ دامن نہ چھوڑیے گا, اور ہم انشاءاللہ جتنا بھی ہمارے اپنی استطاعت کے مطابق اس سے بھر کر بلکہ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں. کل بھی ہمارے تکبیر ٹی وی پر پروگرام کریں گے, تو انشاءاللہ لائیو آپ کو اس پر میں بھی انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو اس وقت لائیو بھی لے لوں, تاکہ آپ بھی جو ہے نا ناظرین کو بذات خود آپ جو ہے نا بتا دیں کہ وہاں کی, ہاں وہ پورے یورپ میں جاتا ہے پروگرام. تو انشاءاللہ بس ہماری دعائیں ہیں آپ کے ساتھ, اور انشاءاللہ جتنا بھی ہم کر سکیں گے ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہیں. آپ کے پاس نمبر ہے تو آپ رابطے میں رہے گا, تو اللہ پاک کرم کرے گا انشاءاللہ حضور کا صدقہ. جی بھائی جی جی بھائی جان بھائی جان آج دین آپ کے ساتھ بات کر کے ہمارا دل بہت خوشی, بہت آنسو بہانے کی زندگی ہے. آمین آمین. آپ ہمت نہ ہاریے گا, انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے نا؟ ہم بالکل آپ کے بالکل شانہ بہ شانہ آپ کے ساتھ ہیں. جی بھائی ہم رہنے کی جگہ, آپ بھی رہنے کی جگہ جنگل کے اندر ہیں, بہت دن تک بھوکے ہیں, بھوک برداشت نہیں کی, بھوک کے ذریعے ہمارے معصوم بچوں چل رہے ہیں, بھوک کے ذریعے ہمارے برہیوں کو لاشا رہی ہیں. ہم بہت دن تک بھوکے ہیں, بھوک کے ذریعے مرنے کے قریب ہیں, بھوک کے ذریعے اللہ پاک کرم کرے. رفیق بھائی اللہ پاک آپ کو سب کو صبر دے. میں نے یہ جو ہم بات کر رہے ہیں اس کو میں ریکارڈ بھی کر رہا ہوں انشاءاللہ, اپنے دوستوں جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں ان تک میں یہ وائس میسیج آپ کا جو ہم بات کر رہے ہیں اس کو بھی پہنچاؤں گا. تو انشاءاللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا, نمبر آپ کے پاس ہے, جو بھی ہے انشاءاللہ ہم ہر قسم کی آپ کے ساتھ تعاون کرنے کی کوشش کریں گے, ٹھیک ہے نا؟ اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے آپ سب کو ہمت دے, اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ٹھیک ہے؟ بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.